अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल शोबे की जानिब से अपने तमाम सुनने वालों को जहां भी मेरी आवाज पहुंच रही है और जहां भी हमारे सुनने वाले मौजूद हैं सबको अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करता हूं कि आप ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे और इंतजार होगा FM 100 पाकिस्तान पर प्रोग्राम ख्वाब दरीचे का। और अब से लेकर 4 बजे तक आपके मेरा साथ रहेगा। आपसे बात होगी हमारी 11111 पर और साथ साथ मैसेजेस का सिलसिला भी रहेगा। मैसेज करने के लिए बहुत आसान सा तरीका है कि आप अपने मोबाइल के राइट न्यू मैसेज ऑप्शन पर जाएंगे और वहां पर जाकर सबसे पहले आपने लिखना है 0021 स्पेस आपका नाम मैसेज और सेंड करेंगे 173 पर। तो इस तरह आपका मैसेज, आपके पैगामात, आपके जज्बात, आपके हसीन अल्फाज पहुंच जाएंगे हमारे सामने स्क्रीन पर और हम शामिल करेंगे उसे प्रोग्राम में। और आज ये के प्रोग्राम का सिलसिला कुछ इस तरह है कि आज हम नज्म का सिलसिला रखेंगे और आपसे सुनेंगे आपकी पसंदीदा कोई भी एक नज्म। ठीक है जी हाँ, कोई भी एक नज्म आपने हमें सुनानी है। एक पर इसलिए जोर दे रहा हूं कि सिर्फ एक और एक। ठीक है, तो एक नज्म हम आपसे सुनेंगे आपकी पसंदीदा, साथ साथ शायर का नाम भी आपसे पूछेंगे ताकि पता चले कि आखिर ये खूबसूरत नज्म जो आपने मुंतखब की है आज के इस प्रोग्राम के लिए, आज की इस महफिल के लिए, किस शायर ने तख्लीक किया है इस नज्म को। तो हम शुरू करते हैं अपनी आज की इस महफिल को, अपने इस प्रोग्राम को सलीम कौसर की एक बहुत ही मशहूर और खूबसूरत से नज्म, और उन्वान है उसका मोहब्बत डायरी हरगिज़ नहीं है। मोहब्बत डायरी हरगिज़ नहीं है जिसमें तुम लिखो कि कल किस रंग के कपड़े पहनने, कौन सी खुशबू लगानी है, किसे क्या बात कहनी, कौन से किससे छुपानी है, कहां किस पेड़ के साए तले मिलना है, मिलकर पूछना है क्या तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। ये फरसूदा सा जुमला है मगर फिर भी यही जुमला दरीचों, आंगनों, सड़कों, गली कूचों में, चौबारों की टूटी सीढ़ियों में, हर जगह कोई किसी से कह रहा है क्या तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। मोहब्बत डायरी हरगिज़ नहीं है कि जिसमें तुम लिखो तुम्हें किस वक्त, किस से किस जगह मिलना है, किसको छोड़ जाना है, कहां पर किस तरह की गुफ्तगू करनी है या खामोश रहना है, किसी के साथ कितनी दूर तक जाना है और कब लौट आना है, कहां आंखें मिलाना है, कहां पलकें झुकाना है। या ये लिखो कि अब की बार जब वो मिलने आएगा तो उसका हाथ अपने हाथ में लेकर धनक चेहरे पे रोशन जगमगाती रक्स करती उसकी आंखों में उतर जाएंगे और फिर गुलशनों सहरा के बीचों बीच दिल की सल्तनत में खाक उड़ाएंगे। बहुत मुमकिन है वो उजलत में आए और तुम उसका हाथ हाथों में न ले पाओ, न आंखों ही में झांको और न दिल की सल्तनत को फतह कर पाओ। जहां पर गुफ्तगू करनी है तुम खामोश हो जाओ, जहां खामोश रहना है वहां तुम बोलते जाओ। बहुत मुमकिन है वो उजलत में आए और तुम उसका हाथ हाथों में न ले पाओ, न आंखों ही में झांको और न दिल की सल्तनत को फतह कर पाओ। जहां पर गुफ्तगू करनी है तुम खामोश हो जाओ, जहां खामोश रहना है वहां तुम बोलते जाओ। नए कपड़े पहनकर घर से निकलो, मैले हो जाओ। कोई खुशबू लगाने का इरादा हो तो शीशी हाथ से गिर जाए, तुम वीरान हो जाओ। सफर करने से पहले बेसरो सामान हो जाओ। मोहब्बत डायरी हरगिज़ नहीं है, मोहब्बत डायरी हरगिज़ नहीं है, आबेजू है। मोहब्बत डायरी हरगिज़ नहीं है, आबेजू है, जो दिलों के दरमियां बहती है, खुशबू है। कभी पलकों पे लहराए तो आंखें हंसने लगती हैं, जो आंखों में उतर जाए तो मंजर और पस मंजर में शमें जलने लगती हैं। किसी भी रंग को छू ले वही दिल को गवारा है, किसी भी रंग को छू ले वही दिल को गवारा है। किसी मट्टी में घुल जाए वही
मट्टी सितारा है। किसी मट्टी में घुल जाए वही मट्टी सितारा है। मोहब्बत डायरी हरगिज नहीं है, मोहब्बत डायरी हरगिज नहीं है, आबेजू है। शाद करता हूँ मैं, रात को चांदनी जब खिले दिल को नाशाद करता हूँ मैं। एक भूली खुशी के लिए लाख गम याद करता हूँ मैं, रात को चांदनी जब खिले दिल को नाशाद करता हूँ मैं। एक भूली खुशी के लिए लाख गम याद करता हूँ मैं, रात को चांदनी जब खिले
असर था ज़ौक़ नज़ारा असर भी दे दिया, बेअसर था ज़ौक़ नज़ारा असर भी दे दिया, मैंने हर ज़र्रे को हुस्ने नजर भी दे दिया। प्रोग्राम ख्वाब दरीचे में अजमल शोबी आपके साथ FM 100 पाकिस्तान से। आवाज आप सुन रहे थे भी उस्ताद नुसरत अली खान साहब की, और वक्त 1 तकरीबन 23 हो चुकी। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं अजमल शोबे के साथ ख्वाब दरीचे FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से। और आप हमारी लाइव ट्रांसमिशन को, अगर आपके पास रेडियो मौजूद नहीं है और आपके रिलेटिव या कोई भी फ्रेंड्स आपके पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर कहीं भी है, ऐसी जगह की जहां पर FM 100 की नशियात वो लाइवली रेडियो पर नहीं सुन सकते और ये नेट यूज करते हैं, तो यकीनन वो FM 100 पाकिस्तान को सुन सकते हैं हमारी वेबसाइट पर जाकर। और हमारा वेब एड्रेस है www.fm100pakistan.com। दुनिया में जहां भी मौजूद हैं, FM 100 पाकिस्तान आपका फैमिली चैनल है और हमारी लाइव ट्रांसमिशन आपके लिए हर जगह मौजूद है। आप जब चाहें जैसे चाहे सुन सकते हैं FM 100 पाकिस्तान। आपके मैसेजेस का सिलसिला भी शुरू हुआ जाता है और कुछ मैसेजेस हमारे सामने हैं, और ये मैसेज हमारे सामने है कि शुमाइला का मैसेज है कि आप हमारा मैसेज क्यों नहीं पढ़ते। भाई आपका मैसेज ये आया है तो मैंने पढ़ा है ना, वरना जब आने शुरू हो जाएंगे तो फिर हम पढ़ेंगे से। और गुज़िश्ता प्रोग्रामों में सिलसिला कुछ ऐसा रहा कि मैसेजेस का कि आपके मैसेजेस पूरी तरह हम नहीं पढ़ सके, शामिल नहीं कर सके, जिसके लिए मैंने आपसे माज़रत भी चाही थी। उसके बाद मैसेज हमारे सामने है कि योर चैनल इज वेरी गुड, आई लाइक योर वॉइस से, और ये मैसेज है ज़ेबा मोहम्मद का। तो ज़ेबा थैंक यू वेरी मच कि आपको हमारी वॉइस पसंद आई, और ये चैनल आपका अपना चैनल है, यकीनन आपकी पसंद के मुताबिक यहाँ पर वो कुछ आप सुनते हैं जो आप चाहते हैं। हमारे आज के प्रोग्राम का सिलसिला, हमारे आज का टॉपिक है नज्म का, कि आपने आज के इस प्रोग्राम में आकर अपनी पसंद की कोई भी एक नज्म सुनानी है। अब ये कौन सी नज्म आपने सुनानी है, इसका इंतखाब आप पर मुनहसर है कि आपकी पसंदीदा नज्म कौन सी है और उसका शायर कौन है। ठीक है, तैयारी कर लीजिएगा। मैंने अभी आपको एक नज्म सुनाई थी, सलीम कौसर साहब की बहुत खूबसूरत सी नज्म थी। एक और नज्म है इनकी, और ये है कि चलो उन मंजरों के साथ चलते हैं। तो मेरे ख्याल में आप भी हम भी सब चलते हैं सलीम कौसर के साथ उन मंजरों में, कि जहां वो कहते हैं चलो उन मंजरों के साथ चलते हैं। बहुत दिन हो गए वहशतों की भीड़ में हमको, बहुत दिन हो गए वहशतों की भीड़ में हमको, दरख्तों पर हवाएं मौसमों के गीत गाती हैं। जहां पर चांद तारों के लिए मिट्टी में उतरा है, जहां सूरज की किरणें रात पर पहरा बिठाती हैं, जहां खामोशियों को गुफ्तगू करने की आदत है, जहां से रास्ते जाते हैं अनजानी मुसाफत को, चलो चलो इन मंजरों के साथ चलते हैं। जरा इन कश्तियों को गौर से देखो, जरा इन कश्तियों को गौर से देखो, जो पतवारों की बाहों में समंदर में बिछी खामोशियों को गुफ्तगू का साज देती हैं, हमें आवाज देती हैं। उधर देखो परिंदे बादलों के गिर्द उड़ते हैं, कभी बादल के टुकड़े पांव में लेकर किनारों पर उतरते हैं। चलो इन मंजरों के साथ चलते हैं। वो देखो काफिला जाता है कुछ नाक़स सवारों का, मुसाफत धूप की है और सफर है रेगजारों का। कभी जो रात पड़ती है तो ये खेमे लगाते हैं, किसी को याद करने की तड़प में भूल जाते हैं। इन्हीं खैमों से कितनी दास्तानों के सिरे मिलते हुए नगमों में ढलते हैं। चलो चलो उन मंजरों के साथ चलते हैं, चलो उन मंजरों के साथ चलते हैं। कभी बनते बिगड़ते दायरों के दरमियान देखो, शिकस्ता हो गए बेचारगी के दुख में आईने, तमाशा हो गई वीरानियों के रक्स में आंखें। यहां तो गुफ्तगू के साए भी खामोश रहते हैं, यहां तो गुफ्तगू के साए भी खामोश रहते हैं, जहां खामोशियों को गुफ्तगू करने की आदत है। बहुत दिन हो गए हैं वहशतों की भीड़ में हमको, बहुत दिन हो गए हैं वहशतों की भीड़ में हमको। चलो चलो FM 100 पाकिस्तान से आप सुन रहे हैं प्रोग्राम ख्वाब दरीचे अजमल शोबी के साथ। सर्द मौसम है, बर्फ फैली है,
और शजर बेलिबास हैं सारे। क्या हुआ घर नहीं है फूल खिले, गुलिस्तान तो मेरा सलामत है। रुख को अपने छुपाएगा कब तक, रुख को अपने छुपाएगा कब तक, एक दिन आफताब निकलेगा। जब सुलगने लगेगी मेरी जमीन, जब सुलगने लगेगी मेरी जमीन, देखना फिर सहाब बरसेगा। सब्ज पत्तों की ओढ़ कर चादर, सब्ज पत्तों की ओढ़ कर चादर सहुरू होंगे फिर शजर सारे। फिर खिजा तेरा दौर जाएगा, फिर खिजा तेरा दौर जाएगा, लौट कर फिर बाहर आएगा। हुस्न मरता नहीं किसी सूरत, हुस्न मरता नहीं किसी सूरत, हुस्न खालिक का प्यार होता है। कोई मौसम हो कोई लम्हा हो, कोई मौसम हो कोई लम्हा हो, हुस्न क्यों सोगवार होता है। हुस्न में कर्दगार रहता है, हुस्न में कर्दगार रहता है। जी हाँ, हुस्न में कर्दगार रहता है। सर्द मौसम, ये एक मेरी नज्म थी और इसकी रिक्वेस्ट हमारे पास थी। मिसेज इफत ने मैसेज किया कि शोब साहब अपनी नज्म सुना दें प्लीज। सो मैंने अपनी नज्म सुनाई। मिसेज इफत पे आपकी नजर थी, ये मेरी नज्म, और आपके मैसेजेस हम शामिल करते हैं। और ये मैसेज हमारे सामने है। समर का सलाम, हाउ आर यू, माई ऑल बेस्ट विशेस विद यू, गुड गोइंग, अल्लाह हाफिज। थैंक यू वेरी मच समर, आपके विशेष का बहुत बहुत शुक्रिया। बस अपने दुआ में इस तरह याद रखिएगा। प्रोग्राम आपको पसंद आ रहा है, थैंक यू वेरी मच। और उसके बाद मैसेज है जरीना का और कहती प्लीज न्यू सॉन्ग स्टार्ट करें, थैंक्स। तो इस वक्त न्यू सॉन्ग्स में चला रहा हूं। और उसके बाद मैसेज है दुआ का, कहती सलाम, वालेकुम अस्सलाम। प्यार से प्यारी कोई मजबूरी नहीं होती, कमी अपनों की कभी पूरी नहीं होती। दिलों का जुदा होना एक अलग बात है, नजरों से दूर होना कोई दूरी नहीं होती। वाह वाह, बहुत अच्छी बात की आपने। और उसके बाद मैसेज है शोभी भाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं और मैं आज बहुत उदास, रोना आ रहा है, अल्लाह हाफिज। फरहान नासिर, फरहान निसार। तो मगर फरहान निसार क्यों, अल्लाह न करे, ऐसी क्या बात है कि आप उदास भी हैं और आपको रोना आ रहा है? बिल्कुल रोइए नहीं, थोड़ा सा मुस्कुरा कर देखें, आपको हर तरफ खुशी और मुस्कुराहटें नजर आने लगेंगी। थोड़ा सा मुस्कुराएं। दुख तकलीफें जिंदगी के साथ होती हैं और जिंदगी नाम भी इसी का है कि कभी हम मुस्कुराते हैं, कभी उदास हो जाते हैं, कभी खुशी होती है, कभी गम होता है, कभी धूप कभी साया होता है। यही जिंदगी है। अगर जिंदगी में कहते हैं कि दुखों को हम खुद पर हावी कर लें तो फिर जिंदगी बेमजा सी हो जाएगी। इसलिए प्लीज थोड़ा सा मुस्कुरा दें और उसके बाद ये मुस्कुराहट अपने आप ही कंटिन्यू हो जाएगी, ठीक है। एक छोटी सी नज्म हम शामिल कर रहे हैं और ये नज्म है सलीम कौसर साहब की और इसका अनुमान है एक भूली हुई याद। लिखते हैं कि तुम भी मुझ में सारे रिश्ते, तुम भी मुझसे सारे रिश्ते तोड़ चुकी थी, तुम भी मुझसे सारे रिश्ते तोड़ चुकी थी। मैंने अभी एक दूसरा रास्ता देख लिया था। तुम भी मुझसे सारे रिश्ते तोड़ चुकी थी, मैंने भी एक दूसरा रास्ता देख लिया था। तुमने मुझसे अहद लिया था, मैंने भी एक बात कही थी। तुमने मुझसे अहद लिया था, मैंने भी एक बात कही थी। तुम्हें मेरी सब तस्वीरें वापस देकर अपने खत मुझसे मांगे थे, लेकिन आज रिसाले में अपना एक शेर तुम्हारे नाम से देखा है तो सोच रहा हूं चेहरों की पहचान अधूरी रह जाए तो यादें आईना बन जाती हैं, तो यादें आई। बेअसर था ज़ौक़े नज़ारा, असर भी दे दिया। बेअसर था ज़ौक़े नज़ारा, असर भी दे दिया। मैंने हर ज़र्रे को हुस्ने नजर भी दे दिया। प्रोग्राम ख्वाब दरीचे में अजमल शोभी आपके साथ FM 100 पाकिस्तान से। जी हाँ, FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल शोभी आपके साथ और आप सुन रहे हैं प्रोग्राम ख्वाब दरीचे।
वक्त 1:43 हो चुके हैं और प्रोग्राम सुनने वालों में इस वक्त डॉक्टर परवेज अंजुम भी यकीनन अपनी फैमिली के साथ हमारे प्रोग्राम सुन रहे हैं। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप इस वक्त हमें सुन रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि अब यकीनन किसी न किसी केस से, किसी ऑपरेशन से आप वापस आए होंगे और आपने ट्यून कर लिया होगा या आप गाड़ी में जरूर होंगे, इस वक्त गाड़ी में सुन रहे होंगे। तो बहरहाल आप जहां भी हैं खैरियत से और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमारे साथ साथ रहते हैं अपनी मसरूफियत के बावजूद। और उसके बाद कुछ और मैसेजेस हमारे सामने, और ये मैसेज जनाब हमारे सामने है अली का। और अली लिखते हैं कि शोएब भाई, मेरी जानिब से शहला, गजल, सदफ और मरवत की तरफ से ईमान के यूएई जाने पर विश करते हुए बोल दीजिए कि हम सब ईमान को बहुत बहुत मिस कर रहे हैं और उनके लिए खासतौर पर ये शेर डेडिकेट कर दीजिएगा उन्हें कि तुमसे दूरी का एहसास सताने लगा, तुमसे दूरी का एहसास सताने लगा, तेरे साथ गुजरा हर लम्हा याद आने लगा। जब भी तुझे भूलने की कोशिश की ऐ दोस्त, जब भी तुझे भूलने की कोशिश की ऐ दोस्त, तू दिल के और भी करीब आने लगा। बहुत खूबसूरत शेर आपने लिखा अली, बहुत खूबसूरत थे और ये आप सबकी जानिब से हमने डेडिकेट कर दिया ईमान को। और उसके साथ साथ सोनिया खान भी मैसेज के वो भी बहुत मिस करती हैं ईमान को, तो उनकी जानिब से भी ईमान की। और उसके बाद मैसेज है हमारे सामने कि अली जफर का सॉन्ग मस्ती के दिन सुना दें प्लीज प्लीज जरीना। तो मस्ती के दिन जरा बहुत ज्यादा फास्ट हो जाता है, इसलिए वो मैं इसे में शामिल नहीं कर सकूंगा जरीना, आई एम सॉरी। मगर आपको मैंने अली जफर के दूसरे में और कोई ट्रैक आपको सुना दूंगा, ठीक है। उसके बाद है कि हाय आई एम बिलाल, हाउ आर यू? आई एम फाइन बिलाल, थैंक यू। और उसके बाद यार प्लीज प्ले नेक्स्ट सॉन्ग साथिया साथिया टू अली खान। और उसके बाद मैसेज है सलीम हाशमी साहब का कि मुबारक हो तमाम पाकिस्तानी भाइयों को, पाकिस्तान ने सेकंड वनडे इंटरनेशनल जीत लिया है 142 रन से। चले भाई सलीम भाई, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो और साथ साथ तमाम पाकिस्तानियों को बहुत बहुत मुबारक, ठीक है। और उसके बाद हम शामिल करते हैं आवाज वाइटल साइन की। बेअसर था ज़ौक़ नज़ारा, असर भी दे दिया। बेअसर था ज़ौक़ नज़ारा, असर भी दे दिया। मैंने हर जर्रे को हुस्ने नजर भी दे दिया। प्रोग्राम खातिरीचे में अजमल शोबी आपके साथ FM 100 पाकिस्तान से। ये शाम फिर नहीं आएगी। जी हाँ, जो शाम, जो लम्हा गुजर जाता है वो फिर नहीं आता, मगर वो वक्त जरूर आता है, वो लम्हात नहीं आते, वो यादें बन जाते हैं। वो कल आज नहीं होती बल्कि आज कल हो जाती है और कल आज होती है। ये आजकल का सिलसिला कभी कभी वाकई मेरी खुद समझ में नहीं आता कि जिसे हम आज कहते हैं वो कल क्यों हो जाती है, जिसे हम कल कहते हैं वो फिर आज हो जाती है। आखिर ये सिलसिला क्या है? आपके समझ में कुछ आता है? अगर है तो बताइएगा जरूर। और आपके मैसेजेस हम शामिल करते हैं और यह है कि थैंक्स शोबी साहब, वेरी काइंड ऑफ यू। मिसेज इफत, बाय द वे प्ले इब्न इंशा इफ पॉसिबल। बिल्कुल पॉसिबल है, हम जरूर आपको इब्न इंशा आपको सुनवाएंगे। और उसके बाद मैसेज है सुहेल राजू का, अस्सलाम वालेकुम। तेरे आने का धोखा सा रहा है, दिया सा रात भर जलता रहा है। कभी कभी यही धोखे आपको होता है कि कामयाब जिंदगी गुजारने में मदद देते हैं। क्या ख्याल आपका? ठीक है ना। और उसके बाद है कि एट फर्स्ट सलाम और प्लीज प्ले गजल।
یہ غزل جو آپ نے لکھی ہے، اور غزلیں اس ٹائپ کی غزلیں میں ویسے میں پلے کرتا بھی نہیں ہوں، اور تھینکس اس کے بعد ہے محمد شبیر کا. تو شبیر صاحب ہم آپ کو غزلیں سنوا دیں گے، غزل آپ سنیے گا. تھوڑا سا دھیرے دھیرے پروگرام آگے بڑھے گا تو ہم آپ کے لیے یہ گیت اور غزل بھی شامل کرتے رہیں گے ساتھ ساتھ، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھا لگے گا. اس کے بعد ہے کہ آئی لو یور شو اینڈ یور چوائس سے افشا مینگل کا میسج ہے، اور اس کے کانگریچولیٹ ٹو آل پاکستانیز اینڈ پاکستانی ٹیم فار دی گریٹ وکٹری ورسز ساؤتھ افریقہ سیکنڈ ODI شیزالی کا میسج ہے. اور اس کے بعد میسج جناب ہمارے سامنے ہے شمیم صاحب کا کورنگی سے، اور ایک شعر لکھا ہے شمیم صاحب نے کہ میں نے سب کے ہاتھ میں دیکھی محبت کی لکیر، میں نے سب کے ہاتھ میں دیکھی محبت کی لکیر، کون کہتا ہے یہ دنیا پیار کے قابل نہیں. واہ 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 واہ، بہت خوبصورت شمی بھائی، بہت خوبصورت شعر لکھا آپ نے. اور اس کے بعد ہمارا میسج، بلکہ ہمارے پروگرام جو سن رہے ہیں ان سننے والوں میں ثانیہ خان بھی ہمارے پروگرام سن رہی ہیں، تو ثانیہ خان بہت بہت شکریہ، آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. اور شامل کرتے ہیں ہم آواز شاز خان کی. آپ سن رہے ہیں پروگرام خواب دریچے اجمل شوبی کے ساتھ FM 100 پاکستان سے. بے اثر تھا ذوق نظارہ اثر بھی دے دیا، بے اثر تھا ذوق نظارہ اثر بھی دے دیا، میں نے ہر ذرے کو حسن نظر بھی دے دیا. پروگرام خواب دریچے میں اجمل شوبی آپ کے ساتھ FM 100 پاکستان سے. جی ہاں بالکل، FM 100 پاکستان کے کراچی اسٹیشن سے اجمل شوبی آپ کے ساتھ. ہر وقت 2:10 ہو چکے ہیں. ہم آتے ہیں آپ کے پاس، آپ سے بات کریں گے 11111 پر، اور یہ سلسلہ آپ سے لے کر رہے گا جاری 4 بجے تک. آپ کے SMS کا سلسلہ جو ہے وہ بہرحال شروع ہے، اور ہم آپ کے SMS شامل کر بھی چکے ہیں. چند اور میسیجز ہم شامل کرتے ہیں، مگر پہلے کرتے ہیں آپ سے بات. دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. ہلو ہلو ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں جناب؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، ہم ٹھیک ہیں. آپ کیسے ہیں عابد صاحب؟ اللہ کا شکر ہے، بہت اچھے ہیں آپ کی طرح. اور آج آپ نے جو ہے وہ نظم رکھی. جی جی. ٹھیک ہے، پھر ہم بھی کچھ کوشش کرتے ہیں، بیکاز اتنی زیادہ مجھے نظم پڑھنے کا مطلب کہ کوئی طریقہ آتا نہیں ہے. نہیں بالکل، آپ بہت اچھا پڑھتے ہیں. ہاں ہاں، نہیں واقعی یہ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں. اچھا چلے، میں مان لیتا ہوں. مان لیا نا؟ ماننے میں کیا جاتا ہے جناب، میں تو ویسے ہی بس. سر میں نے کہا نا، ماننے میں کیا جاتا ہے. تم آج پھر ایسے ہی باتیں کرتا ہے نا بابا. آپ سناؤ نا جلدی، زیادہ ہم پھر شروع ہوئیں گے نا پھر. ارے بابا پھر تم سنو نا. لفظ خاموش تھے. اچھا، لفظ خاموش تھے. لفظ خاموش تھے. لفظ خاموش تھے، گاؤں رستے کی پگ ڈنڈیوں کی طرح. ایک لمحہ پڑا ہے ابھی تک وہیں. لفظ اس روز بھی کتنے خاموش تھے. لفظ اس روز بھی کتنے خاموش تھے. تجھ سے پہلی ملاقات کا ایک سما اب بھی لپٹا ہے آنکھوں سے جانے جان. ہونٹ ہلتے نہ تھے، بات ہوتی نہ تھی، شام کٹتی نہ تھی، رات ہوتی نہ تھی. کیا بات ہے. بھاری پیروں تلے خود پر چلتے ہوئے، جان پہچان چہروں سے یہ راستے، کتنے چپ چاپ تھے، کتنے روح پوش تھے. لفظ خاموش تھے. لفظ خاموش تھے. لفظ اس روز بھی کتنے خاموش تھے. آخری بار جس روز تجھ سے ملا، خشک آنکھوں تلے ایک دریا دبا. ایک جملہ جو میری نگاہوں میں تھا، فون کی گھنٹیوں کی پناہوں میں تھا. ایک جملہ جو اب تک ادا نہ ہوا، ایک خط جو کبھی ابتدا نہ ہوا. بہت اچھی بات. تنکا کسی آشیاں کے نشان، پیڑ سے گر کے ایک دھوپ کی کرسیاں، کچھ یہاں کچھ وہاں، کچھ نہ جانے کہاں. لفظ مجرم بھی تھے، لفظ ہی دوش تھے، لفظ خاموش تھے. لفظ اس روز بھی کتنے خاموش تھے.
کیا بات ہے, لفظ خاموش تھے لیکن ہم تو بہت بول رہے ہیں آج. آپ تو چپ ہونے کے بھی لگتا ہے پیسے لیں گے آج. ارے بابا کیا کریں صحیح, ایسا تو ہوتا ہے نا. تم صحیح ابھی تم نے فیض لطیف کو نہیں لگایا نا. بابا فیض لطیف کو جب ہم ہوتا ہے نا ہم آپ کو بہت سناتا ہے. ارے بابا ہم نے تو کافی تم نے سے سنا نہیں ہے بابا, روز روز کا سننا بھی قدر کھوتا ہے بیچارہ سنگر کی. ارے بابا تم نے لاسٹ ٹائم کب لگایا؟ آپ نہیں سنا تھا بابا, یہ آپ کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ نہیں ہے. اگر تم کبھی ہماری کٹ کھاؤ نا, پھر ہم تم کو ایسا لسی پلائے گا نا تم سیدھا ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, ضرور آؤں گا. پتہ بھیجو جلدی سے. اچھا ٹھیک ہے. اوکے سر, تھینک یو. اوکے جی, اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی یہ تھی عابد, اور عابد سے بات ہو رہی تھی ہماری, اور وقت 2 تقریباً 13 ہو چکے ہیں. اور اب یوں کرتے ہیں کہ آتے ہیں ہم آپ کے پاس, مگر آپ یہ بات سمجھے گا کہ آپ سے دوبارہ پھر بات کرنے کے لیے آ رہا ہوں, بلکہ میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں ایک بہت خوبصورت سی نظم امجد اسلام امجد صاحب کی, اور اس کا عنوان ہے ذرا سی بات. زندگی کے میلے میں خواہشوں کے ریلے میں, زندگی کے میلے میں خواہشوں کے ریلے میں تم سے کیا کہیں جانا, تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں. وقت کی روانی ہے, بخت کی گرانی ہے, ہجر کے سمندر میں تخت اور تختے کی ایک ہی کہانی ہے, تم کو جو سنانی ہے. بات گو ذرا سی ہے, بات گو ذرا سی ہے, بات عمر بھر کی ہے. عمر بھر کی باتیں کب 2 گھڑی میں ہوتی ہیں. درد کے سمندر میں انگنت جزیرے ہیں, بے شمار موتی ہیں, بے شمار موتی ہیں. آنکھ کے دریچے میں تم نے جو سجایا تھا, بات اس دیے کی ہے, بات اس گلے کی ہے جو لہو کی خلوت میں چور بن کے آتا ہے, لفظ کی فصیلوں پر ٹوٹ ٹوٹ جاتا ہے. زندگی سے لمبی ہے, بات رت جگہ کی ہے, راستے میں کیسے ہو, راستے میں کیسے ہو, بات تخلیے کی ہے. تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے. پیار کرنے والوں کو ایک نگاہ کافی ہے. ہو سکے تو سن جاؤ, ہو سکے تو سن جاؤ, ایک دن اکیلے میں تم سے کیا کہیں جانا, تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں. زندگی کے میلے میں بے اثر تھا ذوق نظارہ, اثر بھی دے دیا. بے اثر تھا ذوق نظارہ, اثر بھی دے دیا. میں نے ہر ذرے کو حسن نظر بھی دے دیا. پروگرام خواب دریچے میں اجمل شوبی آپ کے ساتھ FM 100 پاکستان سے. آواز سن رہے تھے آپ ابھی نازی حسن کے سن میرے محبوب سن, اور آتے ہیں آپ کے پاس, آپ سے کرتے ہیں بات, دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. 11111 پر. ہلو, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم پاکستان. السلام علیکم پاکستان. آپ کا نام؟ ہینا سردار. ہینا سردار. جی ہینا, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک, آپ سنائیں؟ خیریت سے؟ جی ٹھیک. جی ہینا میں بالکل ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر. کیا سنا رہی ہیں آپ ہمیں آج؟ جی یہ نظم ہے. اس سے پہلے نا میں وش کرنا چاہوں گی. جی جی. میری امی کی آج سالگرہ ہے. اچھا ماشاء اللہ. تو امی تو ویسے سو رہی ہیں, میں نے بہت کہا کہ نا امی تھوڑی سی دیر جاگ لیں, امی تھوڑی سی دیر جاگ لیں, تھوڑی سی دیر جاگ لیں, مجھے وش کرنا ہے آپ کو. وہ میں وش کر لیا تھا لیکن. اچھا کر لیا تھا. جی اچھا اچھا. میں نے کہا امی تھوڑی سی دیر اور جاگ لیے گا, تو کہنے لگی نہیں بس میں سو رہی ہوں. نہیں بھائی میں سو رہی ہوں, جاؤ, تم لوگوں کے چکر عجیب ہوتے ہیں بھائی. تم لوگ تو 4 بجے تک جاگو گے, میں بھی جاگتی رہوں ساتھ, میں سو رہی ہوں جا کے. یہی کہہ رہی ہوں. پتہ ہے امی یہی کہتی ہیں. تو ان کو وش کرنا تھا. اچھا ٹھیک ہے, اس وجہ سے. جی جی. اور آپ نے نظم کا عنوان رکھا تھا, اس لیے پہلے میں ان کے لیے 2-3 شعر کہہ دوں. جی ضرور ضرور. 1 منٹ. وسیع شاکی ہے. جی. یہ کامیابیاں عزتیں یہ نام تم سے ہے, تم سے ہے. خدا نے دیا جو بھی وہ مقام تم سے ہے. تمہارے دم سے ہے میرے لہو میں کھلتے گلاب. جی. میرے وجود کا سارا نظام تم سے ہے. بہت اچھا. جہاں جہاں ہے میری دشمنی سبب میں ہوں. میری جہاں جہاں ہے میری دشمنی سبب میں ہوں. جہاں جہاں ہے میرا احترام تم سے ہے. اور کہاں بھی ذاتے جہاں اور میں کم سنو نادا, میری جیت کا سب اہتمام تم سے ہے. واہ واہ واہ. اچھا 1 منٹ. جی.
یہ میری بہن ڈش کرنا چاہ رہی تھی. نہیں جلدی سے. اوکے وہ نہیں شرما رہی. کیوں بھائی؟ اچھا ٹھیک ہے میں نظم سناؤں. جی سنائیے. عجب تھا تیرا پیار، عجب تھا میرا پیار، نہ تجھ کو مجھ پر مان تھا، نہ مجھے ہی تیرا اعتبار. عجب تھا تیرا پیار، عجب تھا میرا پیار، نہ تجھے تھا مجھ پر مان، نہ تھا مجھے تیرا اعتبار. ایک انجانے سے سفر میں ہم دونوں ملے تھے، خزاں کی رت میں بھی ہر سو گلاب کھلے تھے. میں تھی تیری دیوانی، تو تھا میرا دیوانہ. آنکھوں سے جو منزلوں کی گڑ چٹی، پھر ایک دوسرے کو پہچانا. میں تیرا لباس ہوئی، تو میرا آنچل بنا. میں تیری زمین تھی، تو میرا بادل بنا. بہت اچھی. مگر پھر بھی کہیں خلیج تھی، ایک چیز تھی جو ادھوری تھی. زندگی تجھ سے قبل بھی نامکمل تھی، مگر اب تو سوا ادھوری تھی. میں تیری خاموشی سے لڑتی رہی، تو میرے دکھ کا دشمن بنا. میں تیرے بے سرو سامان قافلے کی ہم سفر ہوئی، تو ایک مہربان صاحبان بنا. مجھے خلقت سے ڈر لگتا رہا، تو اسے تنہائی سے وحشت تھی. میری جنت اس کی محبت رہی، مگر اس کے ذہن میں دنیا سمائی تھی. بہت اچھا. میں نے ادھر سخن قاری میں راتیں گزار دی، اس نے ادھر میری ہر سوچ کے پر کاٹ دیے. لیکن اس پر ہزار غزلیں، میرے اس نے ہر الفاظ ہواؤں کو بانٹ دیے. کیوں کہا میں نے اس سے کہ وہ مجھے سادہ ہی اچھا لگے، مگر اس کا کہنا کہ ہر شوق رنگ مجھ پر کھلے. بہت اچھا. مجھے چاند سے محبت، اسے چاندنی سے نفرت. مجھے بارشوں میں بھیگنا اچھا لگے، اسے برساتوں سے بھی عداوت. مغرور اتنا کہ ہواؤں سے لڑے. بہاروں میں اگر صبا کوئی پیغام نہ دے، تو اپنا رشتہ خزاؤں سے ملا لے. بہت اچھی بات. ساتھ اس کے اس خوف سے چلتی رہی کہ وہ اپنا رستہ نہ موڑ دے. اس سے کسی بات پر اختلافات بھی نہ کوئی کرتی کہ وہ کہیں رشتہ نہ توڑ دے. پھر بھی مجھے خود سے کمتر ہی اس نے سمجھا. اس کی بے ربط سوالوں سے ہر بار میرا لہجہ الجھا. خاموشی بھی میری برداشت نہ کرے. میں چپ رہوں یہ بھی زور دے. کروں مسافتوں کا اگر قلعہ کبھی، وہ مجھے منزلوں سے بھٹکا دے. اپنے سوالوں کے گر جو جواب مانگوں، وہ مجھے میری ہی سوالوں میں الجھا دے. بہت اچھا. ایک منٹ. ابھی کتنی کتاب رہ گئی؟ جی ختم نہیں ہوئی ابھی تک کی؟ نہیں. کیا سنا رہی ہو؟ ابھی تو کتاب آئے گی. نہیں تو یہ میرے خیال آج لگتا ہے کہ میں گھر چلا جاؤں. اب تو میرے خیال کافی آج اتنی کافی ہے. ٹھیک ہے. اوکے تھینک یو. ٹھیک ہے. اللہ حافظ. ہاں میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ بھی نظم سنانا چاہتے ہیں تو پلیز اس سے زیادہ لمبی ہونی چاہیے. یہ تو بہت مختصر سی نظم تھی. مطلب یہی ہے کہ تھوڑی مختصر نظم لے کر آئیے گا اور ان کے لیے بھی وقت بچ جائے. سارا وقت آپ کے لیے نہیں، کچھ دوسروں کے لیے بھی. ٹھیک ہے. اور آپ کے میسیجز ہم شامل کرتے ہیں. میسیج اس وقت ہمارے سامنے ہے. جناب ایک ہمیں غزل کے چند شعر بھیجے ہیں اور سونیا خان نے یہ میسج لکھا ہے کہ تو نازش کس کی یاد پر، ہم کو تو گردش حالات پہ رونا آیا. ہم کو تو گردش حالات پر رونا آیا، رونے والے تجھے کس بات پہ رونا آیا. کیسے مرمر کی گزاری ہے تمہیں کیا معلوم، کیسے مرمر کی گزاری ہے تمہیں کیا معلوم، رات بھر تاروں بھری رات پر رونا آیا. اور اس کے بعد یہ لکھتی ہیں، کتنے بےتاب تھی رم جھم میں پی جائیں گے لیکن، کتنے بےتاب تھے رم جھم میں پیئیں گے لیکن، آئی برسات تو برسات پہ رونا آیا. کون روتا ہے کسی اور کے غم کی خاطر، کون روتا ہے کسی اور کے غم کی خاطر، سب کو اپنی ہی کسی بات پہ رونا آیا. اور اس کے بعد لکھا ہے کہ فرام سونیا خان، یہ دن تو قیامت کی طرح گزرا ہے، یہ دن تو قیامت کی طرح گزرا ہے، جانے کیا بات تھی ہر بات پہ رونا آیا. اور یہ سونیا خان کی جانب سے غزل تھی جو انہوں نے ڈیڈیکیٹ کی ایمان بخاری کو.
اور اس کے بعد لکھتی ہیں کہ ایمان آئی مس یو ٹو، بہت افسوس ہوا کہ تم بتا کر نہیں گئی. کیا ایسا بھی ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں؟ اور ساتھ ساتھ ایک انہوں نے ٹریک بھی لکھا جو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں ایمان بخاری کو ان سب کی جانب سے. سے جدا ہو کے اب جی نہیں پائیں گے، ہم تم سے جدا ہو کے اب جی نہیں پائیں گے، ہم تم سے جدا ہو کے اب جی نہیں پائیں گے، تنہا یہ زہر غم کا سے جدا ہو کے اب جی نہیں پائیں گے. کیا تجھ کو بتائیں جو اس دل پہ گزرتی ہے، کیا تجھ کو بتائیں جو اس دل پہ گزرتی ہے، ایک آگ جدائی کی سینے میں سلگتی ہے، گر تم نہ ملے پھر ہم مر بھی نہیں پائیں گے، تنہا یہ زہر غم کا، تنہا یہ زہر غم کا ہم پی نہیں پائیں گے، ہم تم سے جدا ہو کے اب جی نہیں پائیں گے. تیرے صنم ہم تو چل ہی نہیں پائیں گے، تنہا یہ زہر غم کا، تنہا یہ زہر غم کا ہم پی نہیں پائیں گے، ہم تم سے جدا ہو کے اب جی نہیں پائیں گے. شاید نہ پسند آیا دنیا کو ملن اپنا، شاید نہ
जी नहीं पाएंगे। तन्हा ये ज़हर गम का, तन्हा ये ज़हर गम का हम पी नहीं पाएंगे। हम तुमसे जुदा होके अब जी नहीं पाएंगे। हम तुमसे जुदा होके अब जी नहीं पाएंगे। बेअसर था ज़ौक़े नज़ारा, असर भी दे दिया। बेअसर था ज़ौक़े नज़ारा, असर भी दे दिया। मैंने हर ज़र्रे को हुस्ने नज़र भी दे दिया। प्रोग्राम ख्वाब दरीचे में अजमल शोबी आपके साथ FM 100 पाकिस्तान से। आफ्ताब की आवाज और तहमीना की आवाज आप सुन रहे थे। वक्त 2:34 हो चुकी। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं अजमल शोबी के साथ FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से। आपका मेरा साथ है। आपके मैसेजेस हम शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। और जनाब ये मैसेज हमारे सामने कि शोबी भाई शुक्रिया, आपने मुझे इतनी अच्छी एडवाइस दी। अब मैं उदास नहीं, खुश रहने की कोशिश करूंगी और अम्मी अब्बू को भी बहुत खुश रखूंगी। फरा, बहुत अच्छी बात है फरा, बहुत अच्छी बात है। और यकीन ऐसा होना भी चाहिए कि इसलिए कि घर में जब एक शख्स उदास होता है तो उसकी वजह से घर के तमाम लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं, है ना, होता है ना, क्योंकि सबका एक ब्लड रिलेशन होता है और सब क्लोज होते हैं। तो वो एक की उदासी सबकी उदासी बन जाती है, तो पूरा घर उदास हो जाता है। तो ऐसा काम ना करें कि जिसकी वजह से तमाम घर वाले आपके साथ साथ परेशान हो। ठीक है, बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी बात को माना। उसके बाद मैसेज है दुआ का कि फूलों की वादी में हो बसेरा तेरा, सितारों के आंगन में हो घर तेरा। दुआ है एक दोस्त की, एक दोस्त को के तुझको। उसके बाद मैसेज ने दिखा दिया हमें चेहरा तेरा कि क्योंकि मैसेज एकदम अचानक गायब हो गए। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कुछ ये सिलसिला चल रहा है कि मैसेज जो है वो आगे पीछे हो जाते हैं, कुछ इधर कुछ उधर कुछ इधर। तो फिलहाल जो है वो ये दुआ का मैसेज था, जो दुआ ने एक दुआया मैसेज हमें भेजा था। तो दुआ बहुत शुक्रिया। आते हैं हम आपके पास, आपसे बात करते हैं। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आपका नाम? जी ऐमन खान। ऐमन खान, ऐमन खान कहाँ से बोल रही हैं, किस जगह से? जी मैं नाज़िमाबाद से बात कर रही हूँ। नाज़िमाबाद से बात कर, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। आप ठीक है, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। जी ऐमन खान, क्या सुना रही हैं आप हमें? नज़्म का सिलसिला हमारे आज के प्रोग्राम में। जी, तो कौन सी नज़्म सुनाएंगे आप, किस शायर की? मैं बुशरा रशीद की नज़्म है जी, आपको वो सुनाती हूँ। जी जरूर सुनाइए। शोभी भाई जी हुक्म। आपका शो मुझे बहुत अच्छा लगा। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मैंने आपको पहले भी काफी मतलब कॉल की, आप भूल चुके होंगे। जी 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 जी, अभी काफी से बात कॉल किया आपने? जी काफी क्योंकि मेरी शादी हो गई थी। अच्छा माशाल्लाह, चलिए अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। तो कौन सी नज़्म सुना रही फिर भैया? मैं एक लड़की परियों जैसी। एक लड़की परियों जैसी, जी सुनाइए। एक लड़की परियों जैसी अपनी मासूम हंसी के साथ जमाने के दर्द और गम भुलाए अपनी गुड़ियों से खेला करती थी। जी, उस रूप नगरी की मंडेरों पर आशाओं के दीप जलते थे। वाह वाह। आजाद फजाओं में जैसे पंछी उड़ते थे। बचपन में गुड़ियों से खेलने वाली अब खुद एक बेजान गुड़िया बन गई है। बहुत अच्छे। गई साहतों की दीद अंगेजियों से उसे पत्थर बना दिया है, जिसे हम पत्थर की गुड़िया कहते हैं। बहुत अच्छे, वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूबसूरत, बहुत शुक्रिया आपका। ठीक है, इंशाल्लाह फिर बात होगी। जी मेरी बहन है ईमान, वो आपको सलाम कह रही है। अच्छा, वालेकुम अस्सलाम ईमान, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। ठीक है, इंशाल्लाह फिर बात होगी हम। ओके, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। और उसके बाद मैसेज जो हम पढ़ रहे थे, दुआ का मैसेज कि एक दोस्त को तुझसे भी खूबसूरत हो नसीब तेरा। चले, बहुत बहुत शुक्रिया। और उसके बाद मैसेज हमारे सामने है जनाब के
اور یہ میسج ہے کہ سہراب خان صاحب کا کہ السلام علیکم شوبی بھائی اینڈ السلام علیکم پاکستان. کیسے ہیں سہراب خان صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہم خیریت سے ہیں؟ اور 2:44 ہو چکی ہیں اور اب ہم آتے ہیں ایک بار پھر اپنے فون لائنز کی جانب، اس لیے کہ ہمارے پاس جو اس وقت کال ہے وہ انٹرنیشنل کال ہے اور ہم بات کرتے ہیں اپنے دور کے مہمان سے. ہلو
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल। और आप ठीक हैं, खैरियत से? अच्छा, आपका नाम जरा बता दें सबको, अपने इंट्रो दे दें सबको आप। हाँ, मैं लीला हूँ, लीला बोल रही हूँ और बड़ी दूर से कितने दूर से आए हैं यार, तोहफा लाए हैं। वाह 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 वाह, सही सही। तो नीना क्या यूएसए से बात कर रही हैं? मैं यूएसए टेक्सास से बात कर रही हूँ। जी, यूएसए से नैना बात कर रही हैं। जी, अपना ऑफ रखा है, सुनो लाइव। दिन हो रहा कितने आराम से समझ। जी, हम वहाँ पर दिन है, रात गुजर रही, यहाँ रात गुजर रही है, वहाँ दिन निकल रहा है। हाँ, बस ऐसे ही कुछ है। सही बात है। जो आप रात गुजर रही होगी और शेर और शायरी और फसलों का शुरू, सही बात है, एकदम पाकिस्तान में जोरों से हो गया। बिल्कुल सही, एंजॉय कर रहे हो। बहुत बहुत शुक्रिया। और बड़ी खुशी की बात है कि आप वाकई, आपने पहले भी हमें हमारे प्रोग्राम में कॉल की, आपके मैसेजेस भी आते रहते हैं, तो आप इतनी दूर रहकर भी हमें याद रखती हैं। तो जी जी, तो कुछ सुनाना चाहेंगे नैना आप? जी हाँ, उबैदुल्लाह अलीम का कुछ है। जी जी। कुछ इश्क था, कुछ मजबूरी थी, तो मैंने जीवन बांट लिया। वाह वाह वाह। कुछ इश्क था, कुछ मजबूरी थी, तो मैंने जीवन बांट लिया। मैं कैसा जिंदा आदमी था, एक शख्स ने मुझको मार दिया। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे। एक सब शाह गुलाब थी, दुनिया अपने ख्वाब की थी। वो एक बहार जो आई नहीं, इसने सब कुछ हार दिया। वाह, बहुत अच्छे। सजा सजाया घर, साथी मेरी जात नहीं, मेरा हाल नहीं। बहुत अच्छे। वाह वाह। एक काश भी तुम जान सको इस सुख में जो आजार दिया। मैं खुली हुई जाई, जो जानने वाले जानते हैं, मैं किन लोगों को नफरत की और प्यार दिया। बहुत अच्छे। वो बहुत मुश्किल था, मगर आसान ना था जीना जी। इस इश्क में जिंदा रहने का मुझे हक दिया। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया। तो वहाँ पर मौसम कैसा है इस वक्त? वहाँ आपके यहाँ यूएसए में जहाँ आप हैं इस वक्त, और वहाँ दिन है निकल रहा है, तो वहाँ मौसम कैसा है? आज तो बहुत अच्छा मौसम है, 10-15 दिन से कलर की बारिश होती। सही। चलिए, और कोई आप मैसेज देना चाहें अपने पाकिस्तान में रहने वाले रिलेटिव को, फ्रेंड्स को, आप कुछ कहना चाहें? नहीं, उनको मैसेज का देना, मैं उनको ये कहूँगी कि मैं कितना मिस करती हूँ अपनों को, बड़ाओं को, दोस्तों को, पड़ोसियों को। एक लम्हा इतना जमाना गुजर गया यहाँ रहती, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि मैं वहीं हूँ। सही, बिल्कुल सही बात है। यही है कि आने वाले दोस्त हैं, आने के लिए लेकिन दूर के ढोल सुहाने नहीं होते। बिल्कुल बिल्कुल, ये तो हकीकत, दूर के ढोल सुहाने होते हैं। पता उसको चलता है कि जब हम वहां पहुंचते हैं। ये बात सही है। चले, बहुत बहुत शुक्रिया नीना। कुछ आप सुनना चाहेंगे? कोई आपकी रिक्वेस्ट, कुछ सुनना चाहेंगे आप? बहुत शुक्रिया। आपकी आवाज इतनी कटती है तो इसमें मैं कुछ कह रही हूँ तो आप कुछ हो रहा है कि चले, बहुत शुक्रिया। हम सुनवाते हैं आप के एक मैसेज था, आपकी रिक्वेस्ट थी एसबी जॉन की आवाज, वो हम आपको सुनवाते हैं। ठीक है, जरूर, इंशाल्लाह। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। जी, नैना की कॉल थी यूएसए से, इन्होंने हमें याद रखा। थैंक यू वेरी मच नैना कि आप हमें सुन रही हैं, और आप अक्सर बेशतर हमें सुनती हैं और हमें अपनी मौजूदगी का एहसास आप दिलाती रहती हैं कि आप हमारे साथ हैं। तो आपकी रिक्वेस्ट हम शामिल करते हैं एसबी जॉन की आवाज। कुछ भी नहीं है ये मान
بھی نہیں ہے یہ مانا کہ میں پھر گواں ہے ہنسی ہے تو جو نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ایتملی پاکستان سے آپ سن رہے ہیں پروگرام خاطر چیز اجمل شوبی کے ساتھ. تو جو نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے یہ مانا کہ محفل جمع ہے ہنسی ہے. اور آدھے آپ کے پاس آپ سے کرتے ہیں بات 11111 پر. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور السلام علیکم پاکستان. السلام علیکم پاکستان. سب سے پہلے تو تمام پاکستانیوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ پاکستانی ٹیم نے ساؤتھ افریقہ میں نہایت شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسرا ون ڈے انٹرنیشنل جیت لیا. واہ واہ, آپ کو بہت مبارک ہو. آپ کو بھی اور آپ کے تمام لسنرز کو بھی. جی یہ عرض کیا ہے. جی ارشاد. آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ, آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ, دکھ سے بھرپور دن ہوئے تمام, اور کل کی خبر کسے معلوم. دوش و فرضا کی مٹ چکی ہیں حدود, ہو نہ ہو اب سحر کسے معلوم. واہ واہ. زندگی ہے لیکن آج کی رات, ازدیت ہے ممکن آج کی رات. کیا بات ہے, زبردست. آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ, اب نہ دوہرا فسانہ ہائے علم, اپنی قسمت پہ سوگوار نہ ہو. فکر فرضا اتار دے دل سے, عمر رفتہ پہ اشک بار نہ ہو. واہ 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 واہ. عہد غم کی حکایتیں مت پوچھ, ہو چکی سب شکایتیں مت پوچھ. آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ. واہ بہت اچھا. آپ نے معاف کیجیے گا جی نظم آج رکھی تھی, تو میرا ارادہ یہی تھا کہ فیض صاحب کی وہ مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مان, وہ سنانے کا. اچھا نہیں, وہ تو میں آپ کو سنوا دوں گا میڈم کی آواز. یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ وہ میں نے نہیں سنائی ہے, اس لیے کہ آپ سے یہ کہہ سکوں کہ وہ مجھے سنوا دیں. جی وہ میں سناؤں گا, ابھی میں وہی سناؤں گا. بہت شکریہ آپ کا. اور آپ کے تمام, اس لیے میرے خیال میں وہ سلیم صاحب کی آواز میں زیادہ اچھی لگے گی یا میڈم کی آواز میں؟ وہ اگر آپ ایسا کریں وہ ان سے سنیں, شمیم بھائی سے. اچھا شمیم بھائی سے سنیں. ہاں شمیم بھائی کی آوازیں بہت اچھی لگے گی, بہت لہک لہک کے گاتے تھے آڑی ٹوپی کر کے وہ. اچھا کیا بات ہے. اب یہ بھائی آپ کو پتا ہوگا آپ کے بچپن کے دوست ہیں. جی میرے بچپن کے دوست نہیں, میرے والد کے دوست ہیں. اچھا والد کے. جی ہاں. اچھا اچھا اچھا. بہرحال بہت شکریہ آپ کا, اور آپ کے تمام سننے والوں کے لیے دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. بہت بہت شکریہ سلیم بھائی. ٹھیک ہے انشاءاللہ بات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی جناب, اور وقت ہو چکا ہے. شامل کریں گے ہم آواز میڈم نور جہاں کی آواز میں, اور مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ. احمد فراز کی ایک غزل, ایک نظم میں آپ کو ابھی سنانا تھا, اور میں نے مانا کہ وہ بیگانہ ہے پیمان وفا, کھو چکا ہے اور کسی اور کی رانائی میں, شاید کہ اب لوٹ کے آئے نہ تیری محفل میں, اور کہ دکھ نہ رلائے تجھے تنہائی میں. پھر بھی ماضی کا خیال آتا ہے گاہے گاہے, مدتیں درد کی لو کم تو نہیں کر سکتی, زخم بھر جائیں مگر داغ تو رہ جاتا ہے, دوریوں سے کبھی یادیں تو نہیں مر سکتی.
اور میں جس نے تجھے اپنا مسیحا سمجھا، اور میں جس نے تجھے اپنا مسیحا سمجھا، ایک زخم اور بھی پہلے کی طرح سہ جاؤں، جس سے پہلے بھی کئی عہد وفا ٹوٹے ہیں، جس سے پہلے بھی کئی عہد وفا ٹوٹے ہیں، اسی دوراہے پہ چپ چاپ کھڑا رہ جاؤں۔ آتے آپ کے پاس اور آپ سے بات کرتی ہیں۔ ہلو، السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم پاکستان۔ السلام علیکم پاکستان۔ جی شعیب بھائی خیریت سے؟ اللہ کا شکر، آپ کی دعا چاہیے، بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ ٹھیک ہے؟ خیریت سے؟ جی اللہ کا شکر ہے، بس گلا حلیم کی بدولت خراب ہے۔ اے ہائے ہائے، حلیم چھوڑ بھی نہیں سکتے، حلیم چھوڑ بھی نہیں سکتے، اور زیادہ کھائیں تو نقصان بھی ہے۔ زیادہ اور کم کی بات نہیں، بس وہ مسالے اور چٹپٹا ہوتا ہے نا اصل میں۔ چٹپٹا اب چٹپٹی چیزیں تو بندہ جتنا بھی پرہیز کر لے، نہ بھی کرے، جب بھی وہ کہتا ہے چلو تھوڑی بہت، ساری نہیں کھاتا، تھوڑی چکھ لیتا ہوں چلے۔ ہاں، وہ چکھنے میں بھی وہ اچھا خاصا ہی کھائے گا، اچھا خاصا ہو جاتا ہے۔ بس 2 پلیٹیں کھا لے گا بندہ، پھر کہے گا یہ صرف چکھا تھا، کھایا تو ہے بھی نہیں میں نے بھی، صرف چکھا تھا۔ ڈاکٹر کہے گا آپ نے حلیم، ہاں تھوڑی سی چکھی تھی بس 2 پلیٹ میں۔ تو آج کل سیزن ہے نا حلیم، بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح، بچ بھی نہیں سکتے۔ صحیح۔ تو کیا سنا رہی پھر آپ ہمیں ابھی؟ یہ ایک نظم ہے اور اس کا عنوان ہے کویتا۔ کویتا، اور اس کے شاعر ہیں رحمان خاور۔ ضرور۔ میں نے تیری آنکھوں سے، کاجل کی لکیروں سے، جی ایک گیت جو لکھا تھا، اس گیت کو رجنی نے، جی تاروں بھرے امبر کو 100 بار سنایا تھا۔ واہ واہ واہ۔ وہ گیت ہواؤں نے تاریکی کے سائے میں، خاموشی کے ہونٹوں پر جی 100 بار سجایا تھا۔ بہت اچھی بات۔ وہ گیت میرا لکھا اب تک مجھے ازبر ہے، پھر بھی مجھے جانے کیوں جی محسوس یہ ہوتا ہے وہ گیت پر آیا ہے۔ واہ، شاید تیری آنکھوں پر بے نام کسی غم کا ایسا کوئی سایہ ہے، بہت اچھا، چپکے سے جو میرے بھی دل میں اتر آیا ہے۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت، بہت اچھا۔ اور پروگرام بہت اچھا ہو رہا ہے، بہت اچھی آپ نے غزلیں لگائی، بہت کوشش کر رہا ہوں کہ اچھا ہو جائے۔ اور واقعی پاکستانی میوزک کا اپنا ہی ایک حسن ہے۔ ہم لوگ اس کے اتنے عادی ہیں کہ اگر مستقل انڈین چلتے رہیں، اس کے بعد دل چاہتا ہے کہ نہیں، اپنے ہی نغمے، اپنی ہی غزلیں ہونی چاہیے۔ بالکل صحیح۔ اور کوشش تو میں بھی یہ کر رہا ہوں کہ کچھ اپنی یادوں کو، اپنی باتوں کو ہم بھول نہ پائیں، ساتھ ساتھ چلا لیں ہم۔ ہاں، مہدی حسن کا کوئی بھی ان کا گیت یا کوئی غزل؟ ہاں، غزل میں ان کی ضرور شامل کروں گا پروگرام میں۔ خان صاحب کی غزل ہے، اس کے بغیر تو پروگرام آپ کو تو ویسے بھی ادھورا رہتا ہے۔ ان کی غزل تو سمجھ لیں لازمہ ہے آپ کے پروگرام۔ بالکل لازمی ہوگی، ضرور ہوگی، تو وہ میں ضرور شامل کروں گا۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ۔ ایسے پاکستان سے آپ سن رہے ہیں پروگرام خاطر چیز اجمل شوبی کے ساتھ۔ زندگی کو نہ بنا لے وہ سزا میرے بعد۔ میرے حسن خان صاحب کی آوازیں سن رہے تھے، اور وقت 3:15 ہو چکے ہیں۔ آتے ہیں آپ کے پاس، آپ سے بات کرتے ہیں 11111100 پر۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم پاکستان۔ السلام علیکم پاکستان۔ جی، اور کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ ٹھیک ہے؟ جی، خیریت سے؟ کیا نام ہے آج کل آپ کا؟ ایک ہی نام ہے، چینج تھوڑی ہوتا ہے۔ نام تو ایک ہی ہے۔ اچھا، ایک ہی نام ہے، کیا نام ہے ویسے آج کل؟ درخشاں زیدی۔ اچھا جی، درخشاں کیا سنا رہی ہیں آپ؟ میں لکھنوی کی ایک نظم سنا رہی ہوں۔ جی ضرور، نظم خوشبو۔ بہت دنوں سے میرے مقام میں عجب کی خوشبو بسی ہوئی ہے، ایک ایسی خوشبو کہ جس سے میں آشنا نہیں ہوں، مگر میری روح کہہ رہی ہے جی کہ ان کو سانسوں میں جذب کر لوں۔ واہ واہ واہ، بہت اچھی۔ اسی سے تو اپنی زندگی کے ہر ایک خاکے میں رنگ بھر لے۔ بہت اچھی بات۔ یہ خاص خوشبو ہے ایسے گل کی جو صرف تیرے لیے کھلا ہے۔ واہ۔ تو اس سے واقف نہیں ہے، لیکن محبتوں کی یہ وہ صدا ہے جسے ازل سے تیری سماعت جی
تلاش کر کر کے تھک چکی ہے. بہت اچھا بابا. میں سوچتا ہوں کہ روح کی اس صدا کا کیسے یقین کر لوں. میں جس سے واقف نہیں ہوں اس کو نگاہ میں کیسے جذب کر لوں. بہت اچھا. مگر میرا دل کہ جس کی میں نے کوئی بھی خواہش نہیں ہے ٹالی یہ کہہ رہا ہے کہ روح کا جو بھی مشورہ ہے غلط نہیں ہے. تو اب وہ خوشبو ہے میری خوشبو. بہت دنوں سے اسی سے میری تمام سانسیں مہک رہی. مختصر تھی نہیں. بہت مختصر چھوٹی سی تھی. بہت چھوٹی سی. بڑی تو نہیں. نکی سی تھی. چلے بہت شکریہ درشا. آپ خوش رہیں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. جہاں بھی رہیں خوش رہیں اپنے خرچے میں رہیں. سب مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اوکے تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ایک نظم ہم بھی شامل کرتے ہیں اور یہ ہے امجد اسلام امجد صاحب کی. اس کا عنوان ہے رابطے. ہاں ابھی سوچ لے فیصلوں کا سفر زندگی کی نرم چھاؤں میں کٹتا نہیں. ہاں ابھی سوچ لے فیصلوں کا سفر لفظ کی نرم چھاؤں میں کٹتا نہیں. اور سن فیصلوں کی ندامت سے تکلیف دا کوئی بھی دکھ نہیں. جتنے خدشے میرے ساتھ چلنے میں ہیں اس دوراہے پہ رک اور انہیں اپنی آنکھوں میں ترتیب دے. جان لے وقت کے دشت بے برگ میں واپسی کے لیے کوئی رستہ نہیں. منظروں کا نیا پن پرانی رتوں کے لیے موت ہے. جو ہوا میرے جملے کے آغاز میں تیرے بالوں کو چھوتے ہوئے چل رہی تھی اسی وقت سے مر چکی ہے کہ اب اس کا ہونا نہ ہونا تیرے واسطے ایک ہے. اور تجھ کو پتا ہے کسی چیز کی زندگی اس تعلق سے ہے جو کسی ذات کے رابطے سے بنے. رابطے اور تعلق کے معنی سمجھ. جتنے خدشے میرے ساتھ چلنے میں ہیں اس دوراہے پہ رک اور انہیں اپنی آنکھوں میں ترتیب دے کہ ابھی تیرے ہاتھوں کا ہر رابطہ تیرے ہاتھوں میں ہے. ہاں ابھی سوچ لے فیصلہ. ترازو ہوئے تم کو بھی لالا و گل کے بے ساختہ استعارے لگے مدتوں بعد آئی ہو تم. اور اس کے بعد میسج ہم شامل کر لیں گے. میسج ہے جناب کے علی کا کہ اوکے شوبی بھائی میگو میں چلتا ہوں. یور شو از گوئنگ ٹو ویل بہت اچھا جا رہا ہے اور سب سے زیادہ یور پولائٹ نیچر. اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. آمین. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ. بہت بہت شکریہ علی آپ کا کہ آپ نے اتنی محبت بھرے الفاظ میرے لیے لکھے. بس اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اور ساتھ ساتھ اب ہم آتے ہیں آپ کے پاس اور آپ سے کرتے ہیں بات 11111 پر. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام اور السلام علیکم پاکستان. جی آپ کا نام؟ فرزانہ. فرزانہ بڑے دنوں کے بعد. فرزانہ تھوڑی سی مصروفیات تھی. اچھا تھوڑا سا اگر آپ تیز بولیں. تھوڑی سی مصروفیات تھی. اور تیز بولیں. تھوڑی سی مصروفیات تھی. اتنا زیادہ نہیں بولے ریڈیو سے آواز باہر نکل رہی ہے. گلا بھی خراب ہے. تھوڑی سی مصروفیات. اب ریڈیو بیچارہ یہ تو نہیں سوچتا کہ آپ کا گلا خراب. وہ کہتا ہے جی میں آواز آگے نہیں پہنچا سکتا. جی آپ بول رہے ہیں تو خود ہی بولو میں نہیں بول رہا. اچھا جی زور سے بولیں گے. ہاں تھوڑی سی مصروفیات تھی. فرنا پتہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ جب وہ آپ کی آواز نہیں آئے گی لوگ کہیں گے شعیب صاحب پاگل ہوگا اکیلے کالر سمجھ کے باتیں کر رہے ہیں. نہیں ایسا نہیں ہوتا. کبھی کبھی ہو بھی سکتا ہے. کیوں نہیں ہے. اچھا اس کو آپ کرتے رہتے ہیں. جی جی. تو کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر. ہم بالکل ٹھیک ہیں آپ کی دعاؤں سے. تو آپ ماشاءاللہ تو مطلب بہت مصروف اس وقت ہوں گے کہ لازمت مجالس چل رہی ہیں. بالکل آنا جانا یہ وہ سب. جی بالکل. اور آپ کا گلا بھی ماشاءاللہ یہی بتا رہا ہے. جی پڑھ پڑھ کے. جی ہم بالکل مجلس سے پڑھ پڑھ کے. جی اچھا تو ابھی کیا سنا رہی ہیں آپ ہمیں؟ ہماری اس محفل میں کیا پڑھ رہی ہیں؟ نظم سنا رہی ہوں آپ کو. تھوڑی سی آواز تیز کر کے سنائیے. ویری گڈ. زیادہ تیز نہیں بولے ریڈیو سے آواز باہر نکل جائے گی. نظم سنا رہی ہوں. جی ٹھیک ہے سنائیے. جاگتے میں بھی سوتی ہیں کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں. جاگتے میں بھی سوتی ہیں کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں. بے موسم کلیوں کی صورت ہولے ہولے کھلتی ہے. واہ واہ. دنیا کی اس بھیڑ میں یوں ہی ایک لمحے کو ملتی ہے.
محفل محفل گھومنے والے لوگ اکیلے ہو جاتے. واہ واہ. ان آنکھوں کی کھوج میں اکثر جی اپنے آپ کو کھو جاتے ہیں. بہت اچھے. میں نے بھی دیکھی تھی ایک دن ایسی ہی تو مشکل آنکھیں. واہ واہ. ہلکی سبز اور بوجھل آنکھیں. یوں ہی تو اب تک جتنی گزری جی کچھ چشموں میں بھی گزری. واہ واہ. لیکن ایسے گہرے ساگر لیکن ایسے ساحل آنکھیں. یوں لگتا تھا جیسے میری روح میں رستہ بن جائے گا یا پھر ایک بے نام سا پردہ ہر منظر پر تن جائے گا. بہت اچھی بات. ساتوں دروازوں کی صورت ہستی مجھ پر کھل جائے گی. یہ پھر شمع حجر کی صورت قطرہ قطرہ گھل جائے گی. واہ واہ واہ. بہت اچھا. یوں لگتا تھا جیسے اب وہ موڑ بس آنے والا ہے جی جس کے بعد اجالا ہے یا پھر باقی عمر کا رستہ بے معنی حالہ ہے. واہ بہت اچھا. ان آنکھوں کی راہ میں سب یہ خواب اور حادثے رکھوں گا. اب جو ان کو دیکھوں گا اور دیکھ سکا تو پوچھوں گا. جی بہت اچھا. اور دیکھ سکا تو پوچھوں گا. ٹھیک. اب جو دیکھوں گا اور دیکھ سکا تو پوچھوں گا. بہت اچھا. جاگتے بھی سوتی ہیں کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں. جی جناب. بہت اچھی. بہت شکریہ فرزانہ. تھینک یو. ٹھیک ہے. اور بہت خوشی کہ آپ نے مصروفیت کے باوجود وقت نکالا اور پروگرام میں کال کیے. بہت شکریہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ پھر بات ہوگی. اوکے تھینک یو. اللہ حافظ. ایک نظم ہے ایوب خاور صاحب کی اور اس کا عنوان ہے روبرو جانا. امید یہ کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگے گی. ہمیں اب تک تیری کچھ بھی نہ کہنے والی آنکھوں سے یہ شکوہ ہے. ہمیں اب تک تیری کچھ بھی نہ کہنے والی آنکھوں سے یہ شکوہ ہے. جو کم سن خواب ان آنکھوں میں منظر کاٹتے تھے وہ کبھی تیرے لبوں کے پھول بنتے اور ہمارے دامن اظہار میں کھلتے. ہمیں ان مسکراتے چپ لبوں سے بھی شکایت ہے. ہمارے شعر سن کر کھلکھلاتے تھے مگر کچھ بھی نہ کہتے تھے. نہ جانے ایسے لمحوں میں تیری سوچوں پہ کیا کیا رنگ آتے تھے. تجھے ہم سے چھپانے کے بھی تو سب ڈھنگ آتے تھے. ہمیں تیری محبت سے بھی شکوہ ہے. ہمیں تیری محبت سے بھی شکوہ ہے. سمندر جیسی گہری تھی مگر آنکھوں کے چھاگل سے چھلکتی تھی جو ہم ایسے فقیروں کے دلوں پر اس طرح برسی کہ ہریالی نے گھر اور دشت کی پہچان سے بیگانہ کر کے رکھ دیا. ہم کو یہ دنیا صرف تیرے حسن کی تجسیم لگتی تھی سو ہم بھی اور ہمارے خواب بھی آنکھیں بھی چہرہ بھی سب کچھ تیری خاطر تھا. مگر تیری محبت نے ہمیں اس چپ چپیتے کھیل میں جو کچھ دکھ دیے اب تک انہیں تیری سراب آنکھوں سے آئینہ مثال ایک گفتگو کی آرزو ہے روبرو جانا. ایک آرزو ہے روبرو جانا. اور میسج ہے السلام علیکم اجمل صاحب ہاؤ آر یو ایز یوزلی پروگرام از گوئنگ گریٹ. سلیم صاحب کو کافی دنوں بعد سنا اچھا لگا. سب لسنرز اینڈ کالر کو سلام. شرلے انجم کا میسج ہے تھینک یو شرلے بہت دنوں بعد آپ نے بھی میسج کیا بہت بہت شکریہ. بے اثر تھا ذوق نظارہ اثر بھی دے دیا. بے اثر تھا ذوق نظارہ اثر بھی دے دیا. میں نے ہر ذرے کو حسن نظر بھی دے دیا. پروگرام خواب دریچے میں اجمل شوبی آپ کے ساتھ FM 100 پاکستان سے. یہ خوبصورت ٹریک مجھے بہت پسند تھا. یہ ٹریک بلکہ پسند ہے جو میں سنوا رہا تھا آپ کو اور آپ نے سنا ہوگا. اور آواز یہ شبنم مجید اور غلام عباس کی تھی. فلم کا نام تھا دل تو پاگل ہے مگر اتنا کلاسک ٹریک یہ ہے. غلام عباس صاحب نے گایا کہ خان صاحب نے کہ واقعی اس میں خوبصورتی آگے اس میں رنگ آ گیا.
اور امید ہی کرتا ہوں کہ آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا. ٹھیک ہے, تو آتے ہیں آپ کے پاس, آپ سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ لائن پر. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم پاکستان. السلام علیکم پاکستان. آپ ٹھیک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اللہ کا شکر. آپ ٹھیک ہیں خیریت سے؟ جی خیریت سے. چلے ماشاء اللہ, اچھی بات ہے. جی شیزالی, آپ موجود ہیں ماشاء اللہ یہاں پر. آپ یو ایس اے میں ہوتی ہے تو ہمیں سنتی رہتی ہیں. جی, I used to listen you. اور اب this is the only entertainment for me. اچھا, چلیے اچھی بات ہے. یہ کچھ نہ کچھ تو ہے نا, کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے. ہاں کچھ نہ کچھ تو ہو, لیکن بہت کچھ ہے آپ کا پروگرام. چلے بہت شکریہ. تو کیا سنا رہی ہیں آپ ہمیں آج؟ ایک بس چھوٹی سی نظم ہے ان کی, رفعت سراج کی. رفعت سراج کی, جی. فریج میں کتاب, شیلف میں گلاس رکھا, پیر کا دن تھا, ختم جمعرات لکھا, سحری سے شکوہ کرنا تھا, اسے ستاس لکھا, ٹی وی پر گیت تھا, اذان نہیں, میں نے چونک کر آنچل سر پہ رکھا. کیا حال کر دیا ہے میرا, مجھے کسی کام کا نہ رکھا. اور جب آپ نے آ کر مجھ سے یہ پوچھا کہ کیا حال ہے, تو بس میں اتنا ہی کہہ سکی, ٹھیک ہوں. واہ واہ زبردست, میں ٹھیک ہوں اتنا ہی کہہ سکی بس. بہت اچھے. ایک چھوٹی سی اور اگر آپ کہیں تو جلدی سے سنائیں, پھر کوئی ہے تو. یہ ممکن ہے ہمارے درمیان کوئی غلط فہمی بھی نہ رہے. جو دل میں ہے چھوٹی سی خواہش وہ ختم ہو جاتی, بتا دیتا مجھے آج بھی بس اس کی ضرورت ہے. جو اس جیون کا حاصل ہے تو بس اس کی ہی ضرورت ہے, بتا دیتا کہ لوگوں کی سبھی باتیں فسانے ہیں, سبھی قصے پرانے ہیں. سبھی قصے میں کہہ دیتا ذرا سی بات پر یہ روٹنا اچھا نہیں ہوتا. محبت کرنے والوں میں غلط فہمی تو ہو سکتی ہے, پر جھگڑا نہیں ہوتا. جھگڑا نہیں ہوتا, یہ بات کہہ دیتا, خلش دلگیر ہو جاتی. میں اس کا ہاتھ پکڑے یوں ہی اس کا ہم قدم رہتا. جی. وہ آگے ہاتھ تو کرتا, وہ مجھ سے بات تو کرتا. واہ, وہ مجھ سے بات تو کرتا. ختم. آپ نے ایسے اچانک بالکل اینڈ کیا, پتہ نہیں چلا, جیسے لگا کہ آپ کچھ اور پڑھنے والی ہیں, آپ سانس لے رہی ہیں. نہیں, میں اصل میں بہت دن بعد سنا رہی ہوں آپ کو. اچھا اچھا اچھا, چلے کوئی بات نہیں, بہت شکریہ شیزا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی انشاءاللہ. اور وہاں پہ بھی جا کے میں بس سنتی ہوں. ضرور ضرور, بس دیکھیں آج بھی آپ نے کال سنی ہوگی, وہاں سے نینا نے ہمیں کال کی یو ایس اے سے. ہاں, وہ وہاں سے انہوں نے کال کی. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ میں وہاں پر نا اس ٹائم آفس میں ہوتی ہوں, تو بس ایسے ہی سن لیتی ہوں پروگرام, لیکن کال. صحیح بات. ہاں, وہ لازم آفس میں ہے تو پھر وہ پاکستان نہیں ہے نا, وہاں کام کے وقت کام ہے, بہت ٹف کام ہے. ہاں یہ تو ہے, اسی لیے تو جیسے نینا بھی کہہ رہی تھی کہ دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں. جی, دور سے ہوتے تو ہم کہتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے. یہاں تو آفس میں بھی لوگ سب کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہاں تو بس جاب کرنی ہے تو کرنی ہے. بالکل بالکل صحیح بات ہے, بس جاب ہے تو جاب ہی ہے. بالکل صحیح بات ہے, وہ تو جاب کرنی ہے تو جاب ہی کرنی ہے. چلیے بہت شکریہ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ پھر بات ہے. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ. اللہ حافظ. اور آصف بیگ صاحب کا میسج ہے, اور آصف بیگ صاحب اس وقت ہمیں سن رہے ہیں. بہت شکریہ آصف بیگ صاحب. بیگ صاحب آپ نے بڑا خوبصورت سا شعر لکھا ہے, اور یہ لکھا ہے جناب انہوں نے, نہ جانے کیا تھا ان آنکھوں میں, نہ جانے کیا تھا ان آنکھوں میں کہ ہم نے سرخم کر لیا. نہ جانے کیا تھا ان آنکھوں میں کہ ہم نے سرخم کر لیا, ورنہ دل تو وہ سکندر تھا جو کبھی ہارا نہ تھا. آپ تو ویسے بھی نہیں ہارے, تو دل کیا ہارے گا. بہرحال بہت شکریہ, آپ سن رہے ہیں ہمیں بیگ صاحب. اور شامل کریں گے آواز ہم شرافت علی کی, اور یہ ہم غزل کی پسند پر شامل کریں, غزل کے میسج کے وہ پروگرام. بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کو. اور ایمان کی فرینڈ غزل کی ریکویسٹ سن رہے ہیں پروگرام خاطری چیز اجمل شوبی کے ساتھ. آتے ہیں آپ کے پاس اور آپ سے بات کرتے ہیں, اس لیے کہ وقت 3:53 ہو چکے ہیں, اور پروگرام آپ سن رہے ہیں اجمل شوبی کے ساتھ. FM 100 پاکستان کے کراچی اسٹیشن سے 4 بجے تک میرا ساتھ ہے, اور میرا آپ کا ساتھ ہوتا ہے اتوار کی رات کو 12 سے 3 بجے تک, پیر کے دوپہر کو 1 بجے سے 3 بجے, اور بدھ کی رات کو 1 بجے سے 4 بجے تک آپ کے اپنے فیملی چینل FM 100 پاکستان کے کراچی اسٹیشن پر. تو آتے ہیں آپ کے پاس, اور آپ پاکستان سے باہر اگر آپ ہمیں سن رہے ہیں, اور یقیناً ہمارے بہت سارے فیملی ممبر ہمیں سنتے ہیں, تو آپ وہاں سے SMS یقیناً نہیں کر سکتے, آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں. میرا ای میل ہے DG Ajmal
djajmal@fm100pakistan.com. आते हैं आपके पास और आपसे बात करते हैं. हेलो. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान. अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान. जी मेरी नज़्म का उन्वान है गमों का हिसाब. गमों का हिसाब. जी जरूर. एक कहानी न होते तो अच्छा ही था, यूं ही दिन बीत जाते तो अच्छा ही था, करते रहते गमों का हिसाब अपने आप, लोग शामिल न होते तो अच्छा ही था, जब समझते थे सब जख्म है लाइलाज, फिर तसल्ली न देते तो अच्छा ही था. वाह. जबकि किश्ती बनी थी भंवर के लिए, तुम न साहिल पे होते तो अच्छा ही था. वाह वाह, बहुत अच्छे. ये अंधेरे में दो दीप क्यों जल उठे, ये न बेकार जलते तो अच्छा ही था. वाह वाह. अब जमाने का ही बस गिला क्यों करें, अपनी हालत बदलते तो अच्छा ही था. वाह वाह, बहुत अच्छे. थैंक यू. बहुत खूबसूरत, बहुत शुक्रिया. ठीक है, इंशाल्लाह फिर बात होगी. ओके, थैंक यू. अल्लाह हाफिज. और वक्त 3:55 हो चुकी. बिल्कुल इख्तिताम में हम शामिल करते हैं मसूद खान और शीरू खान की आवाज़, और ये रिक्वेस्ट है अंजुम नाज़ली की. अंजुम नाज़ली, आपकी पसंद पर हम अपने प्रोग्राम का इख्तिताम भी करते हैं और साथ साथ शुक्रिया अदा करते हैं अपने तमाम सुनने वालों का. हाँ, चंद मैसेजेस और हमारे सामने, इनको हम शामिल कर लें जो अभी हमारे सामने पहुंचे हैं. और ये मैसेज है, दुआ का कि मुद्दत से दूर थे हम तुम, एक जमाने के बाद मिलना अच्छा लगा, सागर से गहरा लगा आपका प्यार, तैरना तो आता था पर डूबना अच्छा लगा. और उसका लिखते हैं कि शोभी अल्लाह हाफिज. थैंक यू वेरी मच. तो बहुत बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा. और उसके बाद मैसेज फिर एक बार दिया है, दुआ ने कि हर कर्ज दोस्ती का अदा क्यों करेगा, जब हम ही ना रहेंगे तो दोस्ती कौन करेगा, ए खुदा मेरे दोस्तों को सलामत रखना, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा. वाह वाह वाह, बहुत अच्छे. और उसके बाद मैसेज है, जनाब के दिल के रिश्तों को कोई नाम नहीं, दिल के रिश्तों का कोई नाम नहीं होता, माना कि इसका कोई अंजाम नहीं होता, अगर निभाने की चाहत हो दोनों तरफ तो तमाम उम्र कोई रिश्ता नाकाम नहीं होता. अरसलान का मैसेज है, बहुत खूबसूरत मैसेज है अरसलान आपका. और उसके बाद मैसेज है कि आप जिस अंदाज से बात करते हैं बहुत अच्छा लगता है, पहले हम टीवी देखते थे, अब तो सिर्फ आपका वेट करते हैं. सबरीना का मैसेज है. सबरीना, बहुत बहुत शुक्रिया. कोशिश करता हूं कि अच्छी चीज बात कर लूं आप सबसे, और आपको मेरा लबो लहजा पसंद आ रहा है. बहुत बहुत शुक्रिया. दुआ में याद रखिएगा. उसके बाद मैसेज हमारे सामने है कि हम मोहब्बत की नुमाइश नहीं करते, हम लफ्जों की पैमाइश नहीं करते, जिसे चाहते हैं टूट के चाहते हैं, बदले में चाहे जाने की ख्वाहिश नहीं करते. बहुत अच्छे, मगर आपका नाम इसके साथ नहीं है. बहरहाल अब तक ये मैसेज हमारे सामने थे, और उन तमाम दोस्तों के जिनके मैसेज हमें नहीं मिल सके या अब तक वो नहीं पहुंच सके, क्योंकि थोड़ा सा सिस्टम बहुत ही सर्वर हमारे मैसेजेस का जो है सिलसिला ये जरा बहुत स्लो चल रहा है. तो आप सबसे माजरत चाहूंगा कि आपके मैसेजेस को मैं नहीं पढ़ सका, नहीं शामिल कर सका. इंशाल्लाह अब आइंदा प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी इतवार की शब रात 12 बजे से 3 बजे तक. कोई बात हंसते बोलते हुए कोई बात आपको मेरी नागवार गुजरी हो, उसके लिए मैं आपसे माजरत चाहूंगा, और अपना समझते हुए यकीनन आप माफ फरमाएंगे. और हमेशा एक तरह की दरखास्त आपसे कि जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएंगे तो मेरा नाम